السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیش کر دیتے ہیں ہم نذرانہ اپنی جان کا, پیش کر دیتے ہیں ہم نذرانہ اپنی جان کا. مرحلہ آتا شان کا, مرحلہ آتا ہے جب اسے لام تیری شان کا. پیش کر دیتے ہیں ہم نذرانہ اپنی جان کا. اللہ اللہ خیر تھا جتنا اللہ مال تھا, سب راہ حق میں دے دیا, راہ حق میں دے دیا. جتنا اللہ مال تھا سب راہ حق میں دے دیا, راہ حق میں دے دیا. اللہ اللہ حوصلہ, اللہ اللہ حوصلہ اے حضرت عثمان کا, اللہ اللہ حوصلائے حضرت عثمان کا. اور حق پرستوں کو ملے گی باغ جنت کی بہار, حق پرستوں کو ملے گی باغ جنت کی بہار. جھوٹا ہو سکتا, جھوٹا ہو سکتا نہیں وعدہ کبھی قرآن کا, جھوٹا ہو سکتا نہیں وعدہ کبھی قرآن کا. پیش کر دیتے ہیں ہم نذرانہ اپنی جان کا. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.